الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم اے محبوب تم فرما دو کہ لوگو اگر تم اللہ کو دوست رکھتے ہو تم میرے فرما بردار ہو جاؤ اللہ تمہیں دوست رکھے گا قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ اے محبوب تم فرما دو کہ لوگو اگر تم اللہ کو دوست رکھتے ہو تم میرے فرما بردار ہو جاؤ اللہ تمہیں دوست رکھے گا اس آیت سے معلوم ہوا کہ اللہ کی محبت کا دعویٰ جب ہی سچا ہو سکتا ہے جب آدمی سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا متبع ہو، یعنی پیروکار ہو، فالوور ہو، اور حضور کی اطاعت اختیار کرے۔ شان نزول۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہما سے مروی ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم قریش کے پاس ٹھہرے، جنہوں نے خانہ کعبہ میں بت نصب کیے تھے، یعنی سٹیچو بت رکھے تھے، اور انہیں سجا سجا کر ان کو سجدہ کر رہے تھے۔ حضور نے فرمایا، اے گروہ قریش، خدا کی قسم، تم اپنے آبا حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کے دین کے خلاف ہو گئے۔ قریش نے کہا کہ ہم ان بتوں کو اللہ کی محبت میں پوجتے ہیں تاکہ یہ ہمیں اللہ سے قریب کریں۔ اس پر یہ آیت کریمہ نازل ہوئی اور بتایا گیا کہ محبت الہی کا دعویٰ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع و فرما برداری کے بغیر قابل قبول نہیں۔ جو اس دعوے کا ثبوت دینا چاہے حضور کی غلامی کرے، اور حضور نے بت پرستی کو منع فرمایا تو بت پرستی کرنے والا حضور کا نافرمان اور محبت الہی کے دعویٰ میں جھوٹا ہے۔ اور تمہارے گناہ بخش دے گا، وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ، اور تمہارے گناہ بخش دے گا، اور اللہ بخشنے والا مہربان ہے، واللہ غفور الرحیم، اور اللہ بخشنے والا مہربان ہے۔ قل اطیعوا اللہ والرسول فان تولوا فان اللہ لا يحب الكافرین۔ تم فرما دو کہ حکم مانو اللہ اور رسول کا۔ قل اطیعوا اللہ والرسول، تم فرما دو کہ حکم مانو اللہ اور رسول کا، یہی اللہ کی محبت کی نشانی ہے، اور اللہ تعالی کی اطاعت بغیر اطاعت رسول نہیں ہو سکتی۔ بخاری و مسلم کی حدیث میں ہے، جس نے میری نافرمانی کی اس نے اللہ کی نافرمانی کی۔ فَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْكَافِرِينَ، پھر اگر وہ منہ پھیریں تو اللہ کو خوش نہیں آتے کافر، پھر اگر وہ منہ پھیریں تو اللہ کو خوش نہیں آتے کافر۔ إِنَّ اللَّهَ اصطفى آدم ونوح وآل ابراهيم وآل عمران على العالمين، بے شک اللہ نے چن لیا
آدم اور نوح اور ابراہیم کی آل اور عمران کی آل کو سارے جہان سے۔ یہود نے کہا تھا کہ ہم حضرت ابراہیم و اسحاق و یعقوب علیہ الصلاۃ والسلام کی اولاد سے ہیں اور انہی کے دین پر ہیں۔ اس پر یہ آیت کریمہ نازل ہوئی اور بتا دیا گیا کہ اللہ تعالیٰ نے ان حضرات کو اسلام کے ساتھ برگزیدہ کیا تھا، اور تم اے یہود اسلام پر نہیں ہو تو تمہارا یہ دعویٰ غلط ہے۔ ذریت بعضها من بعض واللہ سمیع علیم۔ یہ ایک نسل ہے ایک دوسرے سے، ذریت بعضها من بعض، یہ ایک نسل ہے ایک دوسرے سے، ان میں باہم نسلی تعلقات بھی ہیں اور آپس میں یہ حضرات ایک دوسرے کے معاون و مددگار بھی۔ واللہ سمیع علیم، اور اللہ سنتا جانتا ہے۔ اذ قالت امرأة عمران رب انی نذرت لک ما فی بطنی محررا فتقبل منی انک انت السمیع العلیم۔ جب عمران کی بیوی نے عرض کی، اذ قالت امرأة عمران، جب عمران کی بیوی نے عرض کی، عمران دو ہیں، ایک عمران بن یسہر بن فاہث بن لاوا بن یعقوب، یہ تو حضرت موسیٰ و ہارون کے والد ہیں علیہم السلام۔ دوسرے عمران بن ماثان، یہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کی والدہ مریم کے والد ہیں۔ دونوں عمرانوں کے درمیان 1800 برس کا فرق ہے۔ یہاں دوسرے عمران مراد ہیں، ان کی بیوی صاحبہ کا نام حنہ بنت فاقودہ ہے، یہ مریم علیہ السلام کی والدہ ہیں۔ رب انی نذرت لک ما فی بطنی محررا، اے رب میرے، میں تیرے لیے منت مانتی ہوں جو میرے پیٹ میں ہے، خالص تیری ہی خدمت میں رہے۔ اور تیری عبادت کے سوا دنیا کا کوئی کام اس کے متعلق نہ ہو، بیت المقدس کی خدمت اس کے ذمہ ہو۔ علماء نے واقعہ اس طرح ذکر کیا ہے کہ حضرت زکریہ و عمران دونوں ہمزلف تھے، ہمزلف یعنی کہ ساڑھو تھے۔ فاقوزہ کے دختر عیشا جو حضرت یحییٰ کی والدہ ہیں، اور ان کی بہن حنہ جو فاقوزہ کی دوسری دختر یعنی بیٹی، اور حضرت مریم کی والدہ ہیں، وہ عمران کی بیوی تھی۔ ایک زمانہ تک حنہ کی اولاد نہیں ہوئی، یہاں تک کہ بڑھاپا آ گیا اور مایوس ہو گئی۔ یہ صالحین کا خاندان تھا اور یہ سب لوگ اللہ کے مقبول بندے تھے۔ ایک روز حنہ نے ایک درخت کے سایہ میں ایک چڑیا دیکھی جو اپنے بچے کو بھرا کھلا رہی تھی۔ یہ دیکھ کر آپ کے دل میں اولاد کا شوق پیدا ہوا اور بارگاہ الہی میں دعا کی کہ یا رب، اگر تو مجھے بچہ دے تو میں اس کو بیت المقدس کا خادم بناؤں اور اس خدمت کے لیے حاضر کر دوں۔ جب وہ حاملہ ہوئیں اور انہوں نے یہ نذر مان لی تو ان کے شوہر نے فرمایا کہ
کہ یہ تم نے کیا کیا، اگر لڑکی ہو گئی تو وہ اس قابل کہاں ہے؟ تو اس زمانہ میں لڑکوں کو خدمت بیت المقدس کے لیے دیا جاتا تھا، اور لڑکیاں عوارض نسائی اور زنانہ کمزوریوں اور مردوں کے ساتھ نہ رہ سکنے کی وجہ سے اس قابل نہیں سمجھی جاتی تھی، اس لیے ان صاحبوں کو شدید فکر لاحق ہوئی اور حنہ کے وضع حمل سے قبل عمران کا انتقال ہو گیا۔ فتقبل منی، تو مجھ سے قبول کر لے، انک انت السمیع العلیم، بے شک تو ہی سنتا جانتا۔ فلما وضعتها قالت رب انی وضعتها انثى والله اعلم بما وضعت وليس الذكر كالانثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم۔ پھر جب اسے جنا یعنی پیدائش ہوئی، بولی اے رب میرے، یہ تو میں نے لڑکی جنی یعنی لڑکی کو جنم دیا۔ حنہ نے یہ کلمہ اعتذار کے طور پر یعنی عذر بیان کرتے ہوئے کہا، اور ان کو حسرت و غم ہوا کہ لڑکی ہوئی تو نذر کس طرح پوری ہو سکے گی۔ واللہ اعلم بما وضعت، اور اللہ کو خوب معلوم ہے جو کچھ وہ جنی یعنی جو جس کی ولادت ہوئی۔ وَلَيْسَ الذَّكَرُ كَالْأُنثَى، اور وہ لڑکا جو اس نے مانگا اس لڑکی سا نہیں۔ کیونکہ یہ لڑکی اللہ کی عطا ہے اور اس کے فضل سے فرزند سے زیادہ فضیلت رکھنے والی ہے۔ یہ صاحبزادی حضرت مریم تھی اور اپنے زمانہ کی عورتوں میں سب سے اجمل و افضل تھی۔ اجمل یعنی بہت، سب سے زیادہ خوبصورت، افضل یعنی کہ سب سے زیادہ فضیلت والی، مقام اور مرتبہ والی تھی۔ وَإِنِّي سَمَّيْتُهَا مَرْيَمْ، اور میں نے اس کا نام مریم رکھا۔ مریم کے معنی عابدہ ہیں، عابدہ یعنی عبادت گزار۔ وَإِنِّي أُعِيذُهَا بِكَ وَذُرِّيَّتَهَا مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ، اور میں اسے اور اس کی اولاد کو تیری پناہ میں دیتی ہوں راندے ہوئے شیطان سے، یعنی شیطان مردود سے۔ فَتَقَبَّلَهَا رَبُّهَا بِقَبُولٍ حَسَنٍ وَأَنبَتَهَا نَبَاتًا حَسَنًا وَكَفَّلَهَا زَكَرِيَّا كُلَّمَا دَخَلَ عَلَيْهَا زَكَرِيَّا محرابا وجد عندها رزقا قال يا مريم انا لك هذا قالت هو من عند الله ان الله يرزق من يشاء بغير حساب۔ تو اسے اس کے رب نے اچھی طرح قبول کیا اور نظر میں لڑکے کی جگہ حضرت مریم کو قبول فرمایا۔ حنہ نے ولادت کے بعد حضرت مریم کو ایک کپڑے میں لپیٹ کر بیت المقدس میں احبار کے سامنے رکھ دیا۔ یہ احبار حضرت ہارون کی اولاد میں تھے اور بیت المقدس میں ان کا منصب ایسا تھا جیسا کہ کعبہ شریف میں حجبہ کا۔ چونکہ حضرت مریم ان کے امام اور ان کے صاحب قربان کی دختر تھیں اور ان کا خاندان بنی اسرائیل میں بہت اعلیٰ اور اہل علم کا خاندان تھا، اس لیے ان سب نے، جن کی تعداد 27 تھی، حضرت مریم کو لینے اور ان کا تکفل یعنی دیکھ بھال کرنے کی رغبت کی، دلچسپی کی۔ حضرت زکریہ علیہ السلام نے فرمایا میں ان کا سب سے زیادہ حقدار ہوں کیونکہ میرے گھر میں ان کی خالہ ہیں۔
معاملہ اس پر ختم ہوا کہ قرآن ڈالا جائے، قرآن حضرت زکریہ ہی کے نام پر نکلا۔ اور اسے اچھا پروان چڑھایا۔ حضرت مریم ایک دن میں اتنا بڑھتی تھی جتنا اور بچے ایک سال میں۔ وَكَفَّلَهَا زَكَرِيَّا، اور اسے زکریہ کی نگہبانی میں دیا۔ جب زکریہ اس کے پاس اس کی نماز پڑھنے کی جگہ جاتے، اس کے پاس نیا رزق پاتے۔ بے فصل میوے جو جنت سے اترتے، اور حضرت مریم نے کسی عورت کا دودھ نہ پیا۔ قال یا مریم انا لکی ھذا، کہا اے مریم یہ تیرے پاس کہاں سے آیا؟ بولی وہ اللہ کے پاس سے ہے، بے شک اللہ جسے چاہے بے گنتی دے۔ ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، بے شک اللہ جسے چاہے بے گنتی دے، یعنی بے شمار دے۔ حضرت مریم نے صغر سنی میں، یعنی کم سنی میں کلام کیا، بات کی، جبکہ وہ پالنے یعنی جھولے میں پرورش پا رہی تھی، جیسا کہ ان کے فرزند حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اسی حال میں کلام فرمایا۔ مسئلہ، یہ آیت کرامات اولیاء کے ثبوت کی دلیل ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کے ہاتھوں پر خوارق، خوارق کے مطلب کرامات ظاہر فرماتا ہے۔ حضرت زکریہ علیہ السلام نے جب یہ دیکھا تو فرمایا، جو ذات پاک مریم کو بے وقت بے فصل، فصل بے فصل یعنی جب پھلوں کا موسم نہ ہو اناج کا، اور بغیر سبب کے میوہ عطا فرمانے پر قادر ہے، وہ بے شک اس پر قادر ہے کہ میری بانجھ بیوی کو نئی تندرستی دے اور مجھے اس بڑھاپے کی عمر میں امید منقطع ہو جانے کے بعد فرزند عطا کرے۔ بئی خیال، یعنی اس خیال سے آپ نے دعا کی، جس کا اگلی آیت میں بیان ہے۔